अस्सलाम वालेकुम। फ़ारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे जुमले। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुमले जो हमारे कल की क्लास में रह चुके थे, ये वही जुमले हैं। सबसे पहला लफ्ज़ है बाहुश। बाहुश यानी होशियार। कल हमारा चैप्टर था दानिश आमूज़ बाहुश, यानी एक होशियार, एक समझदार, एक अक्लमंद शागिर्द। बाहुश किसी के ज़ूद याद में गिरद व ज़ूद में फ़हमद। बाहुश उसे कहा जाता है कि जो बहुत जल्दी सुन लेता है और बहुत जल्दी समझ लेता है और सीख लेता है। जुमला पढ़ते हैं। मोहम्मद व अली शागिर्दान बाहुश क्लास हस्तंद। मोहम्मद और अली क्लास के बहुत ही होशियार शागिर्द हैं। आन्हा दासरा खैली जूद में फहमद, वो सबक को बहुत जल्दी समझ लेते हैं। मान दर जिंदगीम पेसरी बाहुश मानंदे ऊ न दीदे मैंने अपनी पूरी जिंदगी में उससे ज्यादा होशियार लड़का नहीं देखा हुआ। हमें चीज र जूद याद में गिरद व सवाल हाय इल्मी व खूबी में पुरसत। तमाम चीजों को बहुत जल्दी से सीख लेता है और इल्मी और अच्छे सवालात पूछता है। उसके बाद है बातशुदन। बातशुदन यानी खुल जाना। बाजार हाय ईरान सात शब तातील मिशवंत। ईरान के जो बाजार हैं वो रात के 10 बजे उनकी छुट्टी हो जाती है। बस सुबह सात नौ बाज मिशवंत, और सुबह के 9 बजे वो खुल जाते हैं। ये बातशुदन मसदर है और वहां पे वो मिशवंत ये जुमला है। दर उताक बूदम के नागहान दर खाने बातशुद। मैं कमरे में था कि अचानक से कमरे का दरवाजा खुल गया। वह बरादर कोचिकेम वारिद मंजिल शुद, और मेरा छोटा भाई घर में दाखिल हो गया। एतकाद दाश्तन यानी कबूल दाश्तन चीज़ी। एतकाद दाश्तन यानी किसी चीज पर अकीदा रखना। माँ मुसलमानान एतकाद दारीन के खुदाई बुज़र्ग की यकीयत। हम मुसलमानों का अकीदा ये है कि खुदा एक है। व पैगम्बर माँ हजरत मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद आखरीन व बुज़र्गतरीन पैगम्बर खुदा मिबाशर, और हमारे पैगम्बर जो हैं वो नबी अकरम खुदा के आखिरी और सबसे बड़े पैगम्बर नबी हैं। फातिमे दर आमुज़िश ज़बान फ़ारसी एतक़ाद दारत के बायत बीशतर सोहबत कुनी। फातिमा ज़बान फ़ारसी के लिहाज से फातिमा का अकीदा ये है कि फ़ारसी में ज़्यादातर हमें बात करनी चाहिए। ज़ियाद बेशनवीन व बेख़वानीन, ज़्यादा सुने और पढ़ें। अम्मा सारा दर आमुज़िश ज़बान एतक़ाद बे इस्तिफ़ादे ये ज़ियाद अज़ फ़रहंग लुग़त व हिफ्ज़ करदन वाजिहा दारत। लेकिन सारा जो है वो ज़बान फ़ारसी में उसका अकीदा ये है कि बोलने से ज़्यादा क्या करना चाहिए कि हमें लुग़त में ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, और हमें इन चीज़ों को, जो चीज़ें हम पढ़ते हैं उन चीज़ों को याद करें तो हमें फ़ारसी हमारी अच्छी हो जाएगी। यानी फ़ातिमा ये कहती है कि बोलने से फ़ारसी अच्छी हो जाती है, और सारा ये कहती है कि पढ़ने से और हिफ्ज़ करने से फ़ारसी अच्छी हो जाती है। उसके बाद है सुकूत करदन यानी साकित शुदन, यानी खामोशी इख्तियार करना। रुय दीवार बीमारिस्तान एक थाबलू बूद व दर ज़ीर आन नविश्ते बूद। हॉस्पिटल के दीवार पे एक बोर्ड था और उसके नीचे लिखा हुआ था लुत्फन सुकूतरा रियायत कुनीत, लुत्फन खामोशी इख्तियार करें, बराए मेहरबानी खामोशी करें। दर किताब खाने बायत सुकूत कुनीम, लाइब्रेरी में हतमन खामोशी करना चाहिए हमें। या बसदाए बिसियार आहिस्ते सुखन बेगोइम, या बहुत ही आहिस्ता तरीके से हमें आहिस्ता आवाज में बात करनी चाहिए। हयात मदरसे बिसियार शुलूक बुद, मदरसे की सहन में बहुत रश था। मुदीर प्रिंसिपल ने कहा बच्चे हाँ साकित शवीद, बच्चों खामोश हो जाओ। मिख्वाहम कमी सोहबत को नाम, मैं चाहता हूँ कि मुझे थोड़ी देर बात करनी है आप लोगों से। तख्ते ये सियाह यानी ब्लैक बोर्ड। दर ज़माने कदीम दर बिश्तर क्लास हा तख्ते सियाह वजूद दाश्त। पुराने ज़माने में ज़्यादातर क्लासेस में ब्लैक बोर्ड होता था। वली इमरूज़े बीशतर अज तख्ते सफ़ीद वाइट बोर्ड इस्तेफादे मिशवत, लेकिन आजकल ज़्यादातर वाइट बोर्ड का इस्तेमाल किया जाता है। इंग्लिश में अच्छा टे नहीं है तो इसलिए यहाँ पे वाइट दिया गया, वाइट बोर्ड। मुअल्लिम हा दरगुज़श्ते ये तख्ते सियाह बगिच मी नविश्तंद। उस्ताद गुज़श्ता ज़माने में ब्लैक बोर्ड पे चाक के ज़रिए से लिखते थे। वली इमरूज़े रुए तख्ते सफ़ीद बमाजिक मी नवीसंद, लेकिन आजकल वाइट बोर्ड पे बोर्ड मार्कर से लिखते हैं। उसके बाद है पास
یعنی برائے نتیجے یہ استفادے میشود، برائے نتیجے استفادے یعنی یہ نتیجے کے لیے استعمال ہوتا ہے، جب نتیجہ نکالنا ہوتا ہے تب پس بولتے ہیں، یعنی بالآخر، آخرکار۔ من خیلی گرسنه بودم، میں بہت بھوکا تھا، پس به سالن غذاخوری رفتم و مقداری غذا خوردم، بس پھر میں نے کیا کیا، میں کھانا کھانے کے ہال میں چلا گیا اور وہاں پہ میں نے تھوڑا سا کھانا کھا لیا یا کچھ کھانا کھا لیا، یہ اس کا نتیجہ نکل گیا، ٹھیک ہے۔ میں کیا تھا، بھوکا تھا، بھوکا تھا تو کیا کرنا چاہیے، تو یہ نتیجہ نکل گیا، بس کہہ کے نتیجہ نکال دیا۔ او به خاطر مریضی در بیمارستان بستری شد، وہ اپنی بیماری کی وجہ سے ہاسپٹل میں داخل ہو گیا، پس چند روز به کلاس نیامد، اسی وجہ سے بس وہ کچھ دن کلاس نہیں آ سکا، یہ پس ہو گیا۔ نیشخند زدن یعنی لبخند زدن به خاطر مسخره کردن دیگران، نیشخند یعنی مسکرانا، دوسروں کا مذاق اڑاتے ہوئے مسکرانا۔ جملہ پڑھتے ہیں۔ وقتی او صحبت میکرد، جب وہ بول رہا تھا، موافقین او تشویق میکردند و مخالفین او نیشخند میزدند، تو اس کے چاہنے والے اسے شاباشی دے رہے تھے اور جو اس کے مخالفت کرنے والے لوگ تھے وہ اس طرح سے نیشخند کر رہے تھے، یعنی اس کا مذاق اڑا رہے تھے۔ سارا به لباسهای آن خانم که بسیار بلند و کهنه بود اشاره کرد و نیشخند زد، سارا نے کیا کیا کہ ایک خانم تھی، ایک خاتون تھی کہ جسے بہت ہی لمبے اور پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے، سارا نے اس کے کپڑوں کی طرف اشارہ کیا اور مسخرہ کرتے ہوئے ہنسنے لگی۔ سر را پایین انداختن یعنی سر کو جھکا دینا، سر کو نیچے کر دینا۔ پسر کوچکم وقتی فهمید کار بدی انجام داده است، میرا چھوٹا بیٹا جب اسے پتا چلا کہ اس نے برا کام کیا ہوا ہے، یعنی ٹھیک کام نہیں کیا، سرش را پایین انداخت، اس نے اپنا سر نیچے کر دیا، و معذرت خواہی کرد اور معذرت خواہی کر دی۔ او ہر وقت خجالت میکشد، سرش را پایین می اندازد، وہ ہر وقت شرماتا رہتا ہے اور اپنا سر جھکا لیتا ہے۔ بے فکر فرو رفتن یعنی مشغول فکر شدن، یعنی فکر میں یعنی سوچنا یا بہت ہی گہری سوچ میں چلے جانا۔ وقتی در امتحان قبول نشد، جب وہ امتحان میں پاس نہیں ہوا، بے فکر فرو رفت و درباره سبب قبول نشدن فکر می کرد، تو وہ ایک گہری سوچ میں چلا گیا اور وہ یہ سوچ رہا تھا کہ وہ کیوں پاس نہیں ہوا، اس گہری سوچ میں چلا گیا۔ وقتی استاد سوالی را درباره وجود خدا پرسید، جب استاد نے خدا کے وجود کے بارے میں کلاس میں سوال پوچھا، شاگردان برائے جواب دادن بے فکر فرو رفتند، شاگردوں نے جواب دینے کے لیے شاگرد بہت ہی گہری سوچ میں چلے گئے۔ اس کے بعد ہے جلو، جلو یعنی آگے۔ در جلو من تابلو است، میرے آگے بورڈ ہے، و در عقب، عقب یعنی پیچھے یا پشت یعنی پیچھے، و در عقب من دیوار است، اور میرے پیچھے دیوار ہے۔ جلوی مدرسه ما خیابان است، ہمارے مدرسے کے آگے روڈ ہے، و پشت مدرسه ما خانه است، اور ہمارے مدرسے کے پیچھے گھر ہے۔ اجازت گرفتن یعنی اجازت لینا۔ وقتی در کلاس تشنه شدم، جب میں کلاس میں مجھے پیاس لگی، از استاد اجازت گرفتم و برای خوردن آب بیرون از کلاس رفتم، تو میں نے استاد سے اجازت لی اور میں پانی پینے کے لیے کلاس سے باہر چلا گیا۔ محمد علی وقتی میخواست با دوستانش به پارک برود، محمد علی نے جب چاہا کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارک کی طرف جائے، از پدرش اجازت گرفت، تو اس نے اپنے والد سے اجازت لی۔ ادامه دادن یعنی بات کو آگے بڑھانا یا آگے لے جانا یا اسی طرح سے اسی بات کو مزید لمبا کر دینا۔ جملہ پڑھتے ہیں۔ من پس از تمام شدن کتاب سوم، میں نے کتاب نمبر 3 کو ختم کرنے کے بعد برای بہتر یاد گرفتن فارسی خواندن کتابهای چهارم و پنجم را هم ادامه می دهم، فارسی کو بہتر طریقے سے یاد کرنے کے لیے میں کتاب نمبر 4 اور 5 کو بھی ادامے دوں گا، یعنی اسے بھی اس کے ساتھ ایڈ کروں گا۔ در حال درس خواندن بودم که صدای اذان را شنیدم، میں پڑھ رہا تھا اور اسی حالت میں نے اذان کی آواز سنی۔ به مسجد رفتم، مسجد کی طرف گیا، و پس از خواندن نماز درس خواندن را ادامه دادم، اور نماز پڑھنے کے بعد میں نے اسی طرح سے اپنی پڑھائی کو کنٹینیو کیا۔ اچھا، ادامے یعنی کنٹینیو رکھنا۔ اب ہے رفتار، رفتار یعنی کردار۔ بت پرستان پیامبر اسلام را بسنگ و آزار می دادن، بت پرست جو تھے انہوں نے رسول اکرم کو پتھر وغیرہ ان جیسی چیزوں سے تکلیف دیتے تھے۔
اما پیامبر از رفتار بد آنها ناراحت نمیشد، لیکن رسول اکرم ان کے اس برے رویے سے، اس برے کردار سے، اس برے اخلاق سے رسول غمگین نہیں ہوئے. رفتار اسرائیلی ها در کشتن کودکان فلسطینی غیر انسانی است. اسرائیلیوں کا کردار فلسطینیوں کے بچوں کو مارنا یہ غیر انسانی کردار ہے. کودکان از رفتار پدر و مادر درس یاد میگیرند. بچے ماں اور باپ کے کردار سے بچے درس لیتے ہیں. اچھا، تو آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ہم نے آج کی کلاس میں فقط جملے پڑھے. تو آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگوں کا، آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آج کی کلاس میں آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور اسی طرح سے سیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اور بہت شکریہ آج کے لیے. اللہ حافظ.